أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. محترم حاضرين و ناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں جس طرح میں نے بتایا تھا کہ میاں اور بیوی کے حقوق کی تین قسمیں علماء نے ذکر کی ہیں. سب سے پہلے قسم شوہر کے حقوق، جس کے بارے میں ہم نے آپ کو پچھلے دروس میں بتایا تھا تفصیل سے. اسی طرح دوسرا جو حق ہے بیوی کے حقوق، دوسری قسم. اب جو بات رہ گئی ہے وہ تیسری قسم کے تعلق سے ہیں، یعنی میاں اور بیوی کے درمیان جو مشترکہ حقوق ہیں، اس سلسلے میں آج کے درس میں انشاءاللہ گفتگو ہوگی. تو شوہر اور بیوی کے درمیان جو مشترک حقوق ہیں، ان میں ایک حق یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے راز کو جو ہے فاش نہ کریں. آپس کی جو بھی باتیں ہوتی ہیں، خلوت کے راز کی جو باتیں ہوتی ہیں، وہ کسی سے جو ہے فاش نہ کریں، کیونکہ یہ بڑا گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں سخت وعید سنائی ہے، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت کتاب النکاح میں، صحیح مسلم میں ابو سعید القدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ کے پاس سب سے بدترین مقام والا وہ شخص ہوگا جو اپنی بیوی سے مباشرت کرتا ہے، اور وہ بھی اس کے ساتھ شریک ہوتی ہیں، اور پھر وہ اس کی پوشیدہ باتوں کو پھیلاتا ہے. آج بعض لوگ، خاص طور سے جن کی نئی نئی شادی ہوتی ہیں، ان نوجوانوں میں جو ہے یہ وبا عام ہو چکی ہیں، اور یہ بہت بڑی بددیانتی ہیں کہ مرد و زن میں سے، میاں بیوی میں سے کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ آپس میں جو ہے ایک دوسرے کی باتیں دوسروں تک پہنچائیں، دوسروں کو بتائیں. بعض نوجوان اپنی بیوی کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں گھر پہ، وہ اپنے دوستوں کے سامنے جو ہے ذکر کرتے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے. اسی طرح بعض خواتین بھی اپنی سہیلیوں سے جو ہے بیان کرتی ہیں، جبکہ یہ کام جو ہے ایسا ہے کہ علی الاعلان کوئی مباشرت لوگوں کے سامنے کر رہا ہے، اس کے مترادف ہیں، تو اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح شوہر اور بیوی کے جو مشترکہ حقوق ہیں، ان میں سے ایک یہ ہیں کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے جو ہے شرعی حدود میں رہ کر زیب و زینت اختیار کریں. شوہر کے لیے ضروری ہیں کہ وہ شرعی حدود میں رہتے ہوئے بیوی کے لیے جو ہے زینت کریں، خوبصورتی کو اپنائیں اور خوشبو لگائیں، اچھے کپڑے زیب تن کریں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بیوی کے پاس جانے سے پہلے جو ہے زیب و زینت کرتے تھے، خوشبو لگایا کرتے تھے. ان کے کسی شاگرد نے ایک مرتبہ دیکھ لیا اور ان سے پوچھا، تعجب کرتے ہوئے پوچھا، تو آپ نے کہا کہ ہاں، جس طرح ایک شوہر یہ چاہتا ہے کہ اس کی بیوی اس کے لیے بناؤ سنگار کرے، زیب و زینت اختیار کرے، شوہر کے لیے بھی مناسب ہیں کہ وہ اس کے لیے زینت اختیار کرے، تو آپ نے کہا کہ میں اسی پر عمل کرتا ہوں. اسی طرح بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ شوہر کے لیے جو ہے زینت اختیار کرے، شرعی حدود میں رہتے ہوئے کنگھی کرے، سرما لگائے، اچھے کپڑے، عمدہ کپڑے جو ہے زیب تن کرے، صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھے، اور ایک اچھا انداز اختیار کرے جس کو شوہر پسند کرتا ہے. اور یہ یاد رکھے کہ شوہر ہی جو ہیں بیوی کے زیب و زینت کا زیادہ جو ہیں حقدار ہیں.
جبکہ آج کے بعض خواتین کو دیکھا جاتا ہے اور ان سے شکایتیں بھی ان کے تعلق سے آتی ہیں کہ وہ گھر میں رہتی ہیں تو بالکل ایک عام لباس اور سیدھا سادہ لباس یا جن کپڑوں میں وہ کام و کاج کرتی ہیں گھر کے پکوان وغیرہ انہی کپڑوں میں جو ہیں شوہر کے سامنے آتی ہیں، یہ مناسب نہیں ہیں، بلکہ شوہر ہی جو ہے زیادہ حقدار ہے کہ اس کے لیے زینت اختیار کی جائے۔ اس کو چھوڑ کر بعض خواتین پروگراموں میں، فنکشن ہالوں میں اور دیگر جو بھی تقریبات ہوتی ہیں وہاں پر دیکھا جاتا ہے کہ بن سنوار کر نکلتی ہیں، اچھے کپڑے اور زیورات کا استعمال کرتی ہیں، لیکن گھر پہ یہ نہیں ہوتا، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ اصل جو زینت ہے وہ شوہر کے لیے، اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اسی طرح مشترکہ حقوق میں سے ایک یہ ہیں کہ دونوں جو ہیں ایک دوسرے کا دل بہلائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب شادی کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، سوال کیا، هل تزوجت بکرا ام ثیبا، تو انہوں نے کہا کہ ثیبا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے پوچھا کہ کنواری لڑکی سے آپ نے شادی کی ہیں یا شادی شوہر دیدہ ثیبہ سے شادی کی ہیں، تو آپ نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی، میں نے ثیبہ سے یعنی شوہر دیدہ خاتون سے میں نے شادی کی ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، هل تزوجت بکرا تلاعبك او تلاعبها، کیا کاش کیا ہی بہتر ہوتا کہ اگر تم کسی کنواری سے شادی کرتے وہ تمہارے ساتھ کھیلتی اور تم اس کے ساتھ کھیلتے۔ یعنی مطلب یہ ہے، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا کہ وہ تمہارا دل بہلاتی اور تم اس کا دل جو ہے بہلاتے، تو شریعت نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ میاں بیوی جو ہے شرعی حدود میں رہتے ہوئے عام جو فحش گوئی ہوتی ہیں، فحش باتیں ہوتی ہیں، اس سے بچتے ہوئے جو ہے آپس میں ایسی ہنسی مذاق اور ایسا کھیل ہو جس سے جو ہے آپس میں ایک دوسرے کی دل لگی ہو، ایک دوسرے کو کے دل کو جو ہے بہلانا، یہ مقصد ہے، یہ ہونا چاہیے۔ تو اس کی طرف جو ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے میاں بیوی کو۔ اسی طرح جو حقوق میاں بیوی کے درمیان مشترک ہیں ان میں سے ایک یہ ہیں کہ ہر ایک کو چاہیے کہ وہ دوسرے کے دکھ درد میں جو ہے اس کے ساتھ دیں، اس کے ساتھی بنیں۔ شوہر کے لیے ضروری ہیں کہ بیوی جب پریشان ہو، بیمار ہو یا کوئی بھی اس کو پریشانی ہو تو اس کو جو ہے تسلی دیں اور اس کے دکھ میں جو ہے شریک رہیں، اس کو احساس دلائے کہ وہ بھی اس کا غمخوار ہے، اس کا ہمدرد ہے، اور اس کا چونکہ وہ رفیق حیات ہے دونوں ایک دوسرے کے لیے، شوہر بیوی کے لیے بھی ضروری ہیں کہ ایک مثالی بیوی بن کر زندگی گزاریں غم میں، پریشانی میں، اور جب وہ تھک کر رات میں آتا ہے تو اس وقت جو ہے اس کے غم میں شریک رہیں اور اس کو تسلی دیں۔ امہات المومنین کی زندگی دیکھیں، پہلی وحی جب نادل ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو کر آئے تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ تسلی دے کر جو جملے انہوں نے کہے تھے، اللہ کے نبی نے جب کہا کہ مجھے اپنے آپ پر خوف ہے کہ میں ہلاک ہو جاؤں گا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ نے کہا، کلا واللہ لا یخذیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتقسم المعدوم وتعین وتخری الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ آپ نے بہترین کلمات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو عمدہ صفات تھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہمان نوازی کرتے تھے، اور جو لوگ کچھ نہیں کر سکتے ان کا ساتھ دیا کرتے تھے، اور بہت سارے جو صفات بتائے ہیں، مہمان نوازی کرنا وغیرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمدہ صفات کو ذکر کر کے آپ نے تسلی دی تھی۔ تو اس طرح ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے کو جو ہے جب پریشان ہوں، بیمار ہوں، ایک دوسرے کو زیادہ جو ہے تسلی دینے کی کوشش کریں، کیونکہ اس طرح جو ہے ازدواجی زندگی خوشگوار بنتی ہیں اور پرسکون جو ہے زندگی ہوتی ہے، اور دونوں سکون کے ساتھ رہ سکتے ہیں، اطمینان کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک آخری جو مشترک حق ہے جو اہل علم نے ذکر کیا ہے، حق وراثت، دونوں میں سے کسی ایک کا انتقال ہو جائے تو اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں جہاں اللہ تعالیٰ نے وراثت کی تفصیلات اللہ نے ذکر کی ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ تمہاری بیویوں کا اگر انتقال ہو جائے اور ان کی اولاد نہ ہو تو شوہر کو جو ہے اس میں حق ملے گا اور آدھا حصہ ملے گا اگر اولاد نہ ہو، اگر اولاد ہو بیوی سے جو ہے تو ایک چوتھائی حصہ ملے گا، ربع جس کو کہا جاتا ہے۔
اسی طرح بیویوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب شوہر کا انتقال ہو جائے تو بیوی اس کے ترکے میں سے حصہ پائے گی، اگر اولاد ہو تو جو آٹھواں حصہ اس کو ملے گا، اگر اولاد نہ ہو شوہر سے تو چوتھا حصہ جو ہے اس کو ملے گا، اور یہ جو حصہ ہے دونوں کے لیے اس کا قرض ادا کرنے کے بعد، اسی طرح وصیت پوری کرنے کے بعد یہ حق جو ہے دیا جائے گا۔ تو یہ چند جو ہے مشترکہ حقوق تھے میاں بیوی کے درمیان۔ اسی طرح ایک اہم بات یہ ہے کہ ہمیشہ جو ہے حسن ظن کے ساتھ رہیں، ایک دوسرے سے جو ہے اچھا گمان رکھیں، بدظنی کے شکار نہ ہوں، کیونکہ آج بہت سارے جو اختلافات ہوتے ہیں بدظنی کی وجہ سے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جن باتوں پر عمل کرنا لازمی ہیں ضروری ہیں اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائیں۔ ایک دوسرے کے حقوق کو جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیے ہیں میاں بیوی میں سے ہر ایک کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ایک دوسرے کے حق کو کما حقہ ادا کریں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔